बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन करام, आज के वीलॉग में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। और मुद्दा ये है कि आप लोग जो इस वक्त यूट्यूब देख रहे हैं वो यूट्यूब का इस कदर शदीद कंज्यूमर है कि वो न्यूज़ मीडियम की कोई भी ख़बर जो है, कोई भी एंकर जो है उसको छोड़ने को तैयार नहीं है। और मैंने ये महसूस किया है कि जो बड़े एंकर्स हैं उनकी एक अपनी फ़ैन फॉलोइंग तो है ही, जिस तरह साबिर शाकिर साहब हैं, समी इब्राहिम साहब हैं, मखदूम शहाबुद्दीन हैं, इसी तरह से और आरिफ हमीद भट्टी हैं और ये मकबूल जान हैं। ये तमाम लोग वो हैं जो कि मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी मौजूद हैं और उसके बाद आप लोग इन्हें सोशल मीडिया पर भी देखना पसंद करते हैं। और इसकी एक बड़ी वजह यह है कि जो सेंसरशिप और जो रुकावटें और जो बंदिशें हमारे कौमी मीडिया पर हैं, जो हमारे आम कौमी नेशनल टेलीविज़न पर हैं, वो शायद सोशल मीडिया पर नहीं है। और इसलिए आप लोग ये बेहतर समझते हैं कि इन तमाम लोगों को सोशल मीडिया पर भी सुना जाए, ताकि वो बातें जो ये लोग मेन स्ट्रीम मीडिया पर नहीं कर पाते, वो बातें आप लोग यहाँ भी सुन सकें। बात यह है कि हम या मैं एक अपने आप को एक अदना सा जर्नलिस्ट समझता हूँ और जो कि एक सोशल मीडिया पर काम कर रहा है। कुछ ना कुछ रवाबित हमारे भी होते हैं, कुछ ना कुछ बातें, कुछ ना कुछ किस्से हमें भी पता चलते हैं। उन्हीं को मद्देनज़र रखते हुए कुछ ख़बरें हम आपसे भी जिक्र करते रहते हैं। अब उसमें यह है कि बहुत कोई एक्सक्लूसिव बाज़ दफ़ा हमारे तक आ जाती है और बाज़ दफ़ा नहीं आती है। और आज जो ख़बरें हैं वो बेसिकली मैं पर्सनल ओपिनियन बात चीज़ों के बारे में अपना देना चाह रहा हूँ। सबसे पहले तो जुनैद सफदर और आयशा सैफ, इनकी आज जो इनके लिए नून लीग के ख़ानदान के लिए, शरीफ ख़ानदान के लिए ये एक बड़ी बुरी ख़बर थी इस लिहाज से, क्योंकि तलाक़ जो होती है वो किसी तौर पर भी अच्छा डिसीजन या अच्छे माहौल में किया गया डिसीजन नहीं होती है। तो बहरहाल आज जुनैद सफदर और आयशा सैफ की अलहदगी की जो ख़बर है उसकी तस्दीक जो है जुनैद सफदर की जानिब से आ गई है। मेन स्ट्रीम मीडिया ने इसे रिपोर्ट कर दिया है। जब ये शादी हुई थी उस वक़्त ही मुझे ये शादी एक मिसमैच लग रही थी। मेरा एक पर्सनल ओपिनियन है, आप इसे एतराज़ भी कर सकते हैं, इत्तफ़ाक़ भी कर सकते हैं। लेकिन उसकी बड़ी वजह ये थी कि एक मुझे थोड़ा सा मैच्योरिटी गैप दोनों में लग रहा था, दोनों की पसंद नापसंद का एक गैप लग रहा था। दूसरी तौर पर मैं कुछ ज़्यादा कलाबे नहीं मिलाना चाहता, लेकिन मैं ये समझ रहा था कि ये जो शादी जुनैद सफदर और आयशा सैफ की थी, ये ख़ानदानी रिश्ते के बजाय ये मैं इसको एक सियासी, एक मुआशी, एक कारोबारी रिश्ता समझ रहा था। क्योंकि आयशा सैफ जो हैं वो एहतसाब कमीशन के चेयरमैन सैफुर रहमान, जो बड़े नोटोरियस हैं। अगर आप लोग हिस्ट्री पढ़ने का शौक़ रखते हैं तो आपको पता होगा कि सैफुर रहमान जो हैं ये नवाज़ शरीफ के लगाए गए एहतसाब कमीशन के वो चेयरमैन थे जिन्होंने नवाज़ शरीफ के मुखालफिन के ख़िलाफ़ ही काम किया और उनके खिलाफ इक़दामात बनाए। और बाद ये वही चेयरमैन थे जिन्होंने बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ मुकदमात बनाए, उनको जेल में भेजा। और आसिफ अली ज़रदारी को भी इन्होंने मुबैना तौर पर कहा जाता है कि उनकी ज़ुबान पर कट लगवाए थे। तो ये एक समझ लें कि सियासी समझौते के तहत मैं ऐसा समझ रहा था ये शादी है। हो सकता है ऐसा ना हो, लेकिन अभी जो एक अलहदगी की ख़बर आई है मेरी इस खदशे पर मज़ीद तस्दीक की मोहर जो वसत कर रही है। इसके साथ साथ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो जद्दा पहुँच चुके हैं। नवाज़ शरीफ साहब की फ़ैमिली के हवाले से एक चीज़ शुरू से देखी जाती है, शुरू से समझी जाती है कि ये एक मजहबी फ़ैमिली है। और मजहबी फ़ैमिली में भी जो पाकिस्तान में बरेलवी मकतब फ़िक्र है उसकी सपोर्ट करने वाली फ़ैमिली, क्योंकि नवाज़ शरीफ साहब जो रायबंड का तबलीगी जमात है, तबलीगी मरकज़ है, उनकी भी बड़ी हिमायत करते हैं, उनको फैसिलिटेशन भी प्रोवाइड करते हैं। लेकिन नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो एक जिसे उशाक रसूल फ़ैमिली बरेलवियों का एक ख़ासा ये समझा जाता है कि वो ख़ुद को आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझते हैं। तो नवाज़ शरीफ साहब की फ़ैमिली का एक झुकाव है वो बरेलवियत की तरफ रहता है। और इसीलिए जब भी नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो कुछ अचीव करते हैं या कुछ मुश्किल में होते हैं तो वो उम्रे का इयादा ज़रूर करते हैं। और उसके बाद वो बिलखसूस अक्सर जो है वो जालियों के सामने, रोज़ा रसूल के सामने पाए जाते हैं। इससे मैं ये नहीं कह रहा कि जो करप्शन उन्होंने अगर की है तो वो जस्टिफाई हो जाएगी, ये कोई भी ये एक नवाज़ शरीफ फैमिली का एक आम मिजाज है। उसी मिजाज के तहत नवाज़ शरीफ साहब जो जद्दा में मौजूद हैं और वहाँ से उम्रा करके पाकिस्तान की रवानगी होगी। उससे पहले उन्होंने बरतानिया में मौजूद पाकिस्तानी हाई कमिश्नर से भी मुलाकात की है और वहाँ से वो फिर निकले हैं जद्दा के लिए, और जद्दा पहुँच गए हैं। इसके साथ साथ मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा नून लीग की ग्राफिक सेंस पे। मुझे हमेशा से इस पे एतराज़ रहा है और मैं समझता हूँ कि नून लीग अभी तक भी सोशल मीडिया के हवाले से अपने आप को अपग्रेड नहीं कर पा रही है, अपने आप को बेहतर नहीं बना पा रही है। और बिलखुसूस उनको जब ये पता है कि हमारा मुकाबला जो है वो इमरान खान जैसे सोशल मीडिया जियांट से है, तो मेरा ख्याल है कि उनको इस पर मज़ीद मेहनत करनी चाहिए। जो पोस्टर आजकल बड़ा एक वायरल हो रहा है नवाज़ शरीफ साहब का, जो कि वो 21 अक्टूबर के वाले से हाथ उन्होंने ऐसे उठाया हुआ है बड़ा, उसकी ग्राफिक्स इस कदर बुरी हैं कि वो अच्छा लगने की बजाय वो बुरा लगने लगा है और अजीब व गरीब लगने लगता है। नवाज़ शरीफ साहब लगता है जैसे कोई एलियन किरदार लगने लगते हैं, जैसे कोई आसमान से उतरे हैं। और वो अजीब व गरीब किस्म के ग्राफिक्स जो हैं वो उस वीडियोग्राफी में इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके साथ साथ अभी नवाज़ शरीफ साहब के पोस्टर फाड़ने पर बहुत से स्कूल गोइंग बच्चे जो हैं पोस्टर फाड़ रहे थे। अभी पोस्टर क्यों फट रहे थे? नून लीग को
اسٹیبلشمنٹ کو اور باقی تمام اداروں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ عمران خان کا ہولڈ سوشل میڈیا پر بہت زیادہ ہے. آپ مار کٹائی کر کے بھی یہ ہولڈ ختم نہیں کر سکتے، کیونکہ سوشل میڈیا کی پاور کو جو نوجوان نسل ہے وہ سمجھ چکی ہے، اور وہ آپ کے سامنے شاید 2 منٹ خاموشی رکھے، سال بھر خاموش رہے، 1.5 سال خاموش رہے، 2 سال خاموش رہے گی، لیکن یہ جو گلاوا ابل رہا ہے یہ آپ کو بہت تنگ کرے گا. اور اس کا بہترین حل یہ ہے کہ کاؤنٹر نیریٹو آپ کو سوشل میڈیا پر پرووائڈ کرنا چاہیے، پروڈیوس کرنا چاہیے، جو کہ نہیں کر پا رہے. میں وہی بات کر رہا ہوں کہ نواز شریف اور پاکستان مسلم لیگ نواز جو ہے وہ ان کی جو گرافک ٹیم ہے ان کی گرافک سینس ہی زیرو ہے. ان کو یہی نہیں پتا کہ کون سی چیز جو ہے وہ استھیٹک لگتی ہے، کون سی چیز خوبصورت لگتی ہے، کون سی تصویر خوبصورت لگتی ہے وہ پوسٹ کرنی چاہیے سوشل میڈیا کے اوپر، اور کون سی تصویر جو وہ آپ کا مذاق بناتی ہے وہ پوسٹ نہیں کرنی چاہیے. یہ ابھی تک ان کو یہ نہیں پتا. پی ایم ایل این نے آج ٹویٹر سپیس کا بھی آغاز کیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ان کی طرف سے ایک بڑا ان کے لیے انقلابی کام تھا. حالانکہ عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کافی دیر سے یہ کر رہی تھی. اب ٹویٹر سپیس پر خرم دستگیر خان جو ہیں وہ آئے ہیں آج، اور ساتھ احسن اقبال صاحب تھے. ٹویٹر سپیس پہ انہوں نے گفتگو کی ہے. اور اس سے پہلے میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ ٹویٹر سپیس پر اگر آئیں گی تو زیادہ امپیکٹ کریٹ کریں گی. نواز شریف صاحب حالانکہ عمران خان کے ہم عمر ہیں، لیکن عمران خان جتنا پاورفل کمیونیکیشن سکلز نہیں رکھتے ہیں، بزنس مین ٹائپ کے آدمی ہیں، وہ بھی سپیس پر نہیں بول سکتے ہیں، اور بس جس طرح وہ آ کر کے گفتگو کرتے ہیں یہ جو وہ جو ایک فلرز بہت زیادہ ہوتے ہیں ان کی گفتگو میں، اطلاع کے لیے عرض ہے اور گزارش ہے، وہ اس طرح کے فلرز ایڈ کر کے اپنی تقریر مکمل کرتے ہیں. جبکہ عمران خان کے پاس عمران خان کی تقریر میں کانٹینٹ ہوتا ہے، وہ اس کو پروڈیوس کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں پی ٹی آئی کی، تو پی ٹی آئی جو ہے وہ الیکشن میں تو جا رہی ہے، الیکشن کے ساتھ ساتھ ہی ان کا ہونا ہے. ابھی جو بات اصل میں یہ ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ 15 اگست کو جلسہ کرنا چاہ رہی ہے مینار پاکستان میں، اور اجازت جو ہے وہ اس کی طلب کر لی گئی ہے. اب یہ جلسہ جو ہے بیسیکلی واقفان حال اور جو بلیاں ہم نے چھوڑی ہوئی ہیں ان کے مطابق تو یہی ہے کہ علیمہ خان اس کو لیڈ کریں گی، اور ممکنہ طور پر یہ جلسہ جو ہے یہ ایک فلاپ شو دکھایا جائے گا، جس سے یہ تاثر دیا جائے گا کہ عمران خان جو ہے وہ الیکشن سے پہلے ان کی مقبولیت جو ہے وہ بالکل ختم ہو چکی ہے. اور اس کے برعکس نواز شریف صاحب کا جو جلسہ ہوگا مینار پاکستان کا، اس کو بہت ہی طریقوں سے، بہت ٹیکٹکس سے، پیسے دے کر، بیانیہ کھلا کر، یا جس طرح بھی جو بھی پاکستان کے اندر جو ٹیکٹکس چلتے ہیں، یہ صرف نواز شریف پارٹی نہیں کرتی، تمام کے تمام لوگ کرتے ہیں. تو ان ٹیکٹکس کے ذریعے جو ہے وہ ایک دفعہ ضرور مینار پاکستان کو بھرا جائے گا، تاکہ ایک امپریشن کریٹ کیا جائے کہ لوگ واقعی اپنے ایک مسیحا جس کا نام نواز شریف ہے اس کے انتظار کے لیے سرکردہ تھے، اور اس کے انتظار کے لیے بے قرار ہو رہے تھے. لہٰذا اب وہ تمام لوگ جو ہیں وہ نواز شریف کے استقبال کے لیے وہاں پہنچ چکے ہیں. لہٰذا یہ بھی ایک نئی چال ہے اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے، جو کہ عمران خان کو پولیٹیکلی تو شاید نقصان دے گی، لیکن ان کی جو مفاہمتی پالیسی ہے اس میں مزید اضافہ ہو جائے گا. کیونکہ اگر ایک دفعہ عمران خان کا ایک امپریشن یہ چلا گیا اور عوام نے یہ امپریشن قبول کر لیا کہ عمران خان کی مقبولیت کم ہو رہی ہے، تو پاکستان جو ہے وہ الیکشن کی طرف چلا جائے گا. الٹیمیٹلی الیکشن کی طرف جانا ہی پاکستان کے لیے بہتر ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں، آج چیف جسٹس سپریم کورٹ جسٹس قاضی فاضل نے ایک جو بیان دیا ہے وہ بڑا تہلکہ خیز اس لحاظ سے کہ ایک چیف جسٹس کی جانب سے بیان آ رہا ہے. انہوں نے کہا کہ ریاست جو ہے وہ کرپشن میں معاونت کرتی ہے. اب اگر ریاست کرپشن میں معاونت کر رہی ہے تو ریاست کون ہے، ریاست کن لوگوں کا نام ہے، کون سے لوگ ہیں جو مل کر ریاست بناتے ہیں. جو لوگ پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ تو یہ جانتے ہیں. عام لوگوں کو تو جو ریاست جس شخص کے یا جن لوگوں کے بارے میں ریاست کا تصور آتا ہے وہ خاص قسم کے ہی لوگ ہیں، اور اگر ان کے بارے میں چیف جسٹس نے بات کی ہے تو یہ بڑی الارمنگ صورتحال ہے. اور اس پر ایکشن کس نے لینا ہے، پھر یہ چیف جسٹس صاحب خود ہی بتائیں کہ کس نے ایکشن لینا ہے. اس کے ساتھ جو ایکٹ جس کے تحت جو ہے سپریم کورٹ پریکٹسز اینڈ پروسیجر ایکٹ جو تھا، جس پر بڑی امیدیں ظاہر کی جا رہی تھی نواز شریف پارٹی کی جانب سے کہ وہ اس میں نواز شریف صاحب کی اپیل کی جو بات ہے وہ دوبارہ سے اپیل کا حق ان کو مل جائے گا، اور وہ سپریم کورٹ میں نااہلی جو ہے وہ اپنی ختم کروا سکیں گے. تو آپ سب لوگ یہ جانتے ہیں سوشل میڈیا کا دور ہے کہ وہ جو ان کی یہ خواہش تھی وہ پوری نہیں ہو رہی ہے. لیکن دوسری جو شک ہے وہ قانونی شک ہے. وہ قانونی شک یہ ہے کہ پچھلی حکومت نے، پی ڈی ایم حکومت نے جو نااہلی کی مدت ہے وہی 5 سال تک مقرر کر دی ہے. لہٰذا الٹیمیٹلی نواز شریف صاحب جو ہیں وہ آخر جو ہے وہ اس نااہلی سے چھوٹ ہی جائیں گے اگر پی ٹی آئی جو ہے وہ کوئی بڑا عدالتی محاذ نہیں کھولتی تو. اس کے ساتھ ساتھ حماس اور فلسطین اور اسرائیل کی بات کریں تو یہ ایک کمپلیکس سچویشن ہے. ہم اس میں کیا بول سکتے ہیں، میں اس پر جتنی بھی بات کرتا ہوں وہ مزید میرے لیے بھی پریشانی، دکھ اور افسوس اور بالخصوص بے بسی کا اظہار کرتی ہے. لیکن ہوا یہ ہے کہ برطانیہ اور دیگر تمام ممالک، برطانیہ بالخصوص جو لبرلزم کا اور آزاد خیالی کا اور روشن خیالی کا، اوپن مائنڈڈنس کا بڑا علمبردار بنا پھرتا ہے، اور یہ ہمیشہ امپریشن دیا جاتا ہے کہ برطانیہ جو ہے وہ کسی کے خلاف کوئی کام نہیں کرتا، بڑا جو ہے وہ ڈاؤن ٹو ارتھ ہے اور یہ ہے اور وہ ہے.
وہاں پر ہر سچ بولنے کی اجازت ہے، اور اتنی اجازت ہے کہ اب انہوں نے برطانیہ میں فلسطینی جھنڈا لہرانے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ تو ان کی جو لبریشن ہے، ان کی جو آزادی خیال ہے، وہ ایک حد تک مقید ہے، اس سے آگے یہ لوگ نہیں جاتے۔ یہ صرف ہمیں دکھانے کے لیے بڑے آزاد ہیں، جہاں ان کے اپنے انٹرسٹ ہوتے ہیں، ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں، وہاں پر یہ لوگ اپنے تمام وہ آزادی کے جو ایک جعلی لباس پہنے ہوئے ہیں، جعلی نقاب پہنے ہوئے ہیں، وہ اتار کر پھینک دیتے ہیں۔ اور ایسے کئی نقاب آپ کو مزید عالمی منظرنامے پر اترتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور مزید بھی آئیں گے۔ آپ سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں۔ پاکستان زندہ باد۔